बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल टेस्ट पॉइंट की जानिब से आप सब दोस्तों को खुशामदीद। दोस्तों, हमने उर्दू के इंतहाई अहम MCQs और टॉपिक्स का सिलसिला शुरू कर रखा है। पिछले वीडियो में हमने असनाफ़ सहन के बारे में बताया था। आज हम इस वीडियो में इस्लाहात नज़म के बारे में आपको बताएंगे, यानी नज़म से रिलेटेड, नज़म से मुतालिक जितने भी इस्लाहात होते हैं और उससे रिलेटेड जो टॉपिक्स होते हैं उस सब के बारे में तफसील से बताएंगे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आखिर में वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज इस वीडियो में हम आपको इस्लाहात नज़म के बारे में बताएंगे और वो कौन कौन से है। यानी आज हम हरूज, शेर, बेहर, वज़न, तख्ती, काफिया, रदीफ़, मतला, हसन मतला, मक्ता, बैत, फ़र्द, बैतुल हज़ल, मुखम्मस, मुसद्दद, शेराशूब व सोहत के बारे में तफसील से बताएंगे। तो सबसे पहले हम हरूस के बारे में बताएंगे कि हरूस है क्या। इस इल्म का मुजिद अब्दुर्रहमान खलील बिन अहमद बसरी है, जो 100 हिजरी में बसरा में पैदा हुए। इस इल्म में अशहार के औज़ान और कायदे बताए जाते हैं। इस तरह मौजू और गैर मौजू कलाम में तमीज़ आसानी से हो जाती है। नंबर 2, शेर। शेर का लवी मानी है बाल। चूँकि बाल बहुत बारीक होता है और मुश्किल से नज़र आता है, इस तरह शेर में भी बहुत बारीक बात कही जाती है जो कि मुश्किल से नज़र आती है। बाज़ लोग के ख्याल में शेर शुहूर का मादा है, जिसका मतलब है समझ बोझ। चूँकि शेर को समझने के लिए समझ बोझ और हकल से काम लेना पड़ता है, इसलिए उसको शेर का नाम दिया गया। हिलावाज़ें शेर इस कलाम को कहते हैं जो बेलकसत, मुकर्ररा, बेहर और वज़न में लिखा जाए। यहाँ पर एक शेर दिया गया, कूबा कू पेल गई बात शनसाई की, उसने खुशबू की तरह मेरी पजीराई की। नंबर 3, बेर। बेर के लिए मानी समंदर या दरिया के है। चंद मुतय्यन अल्फाज की बाहमी तरतीब और तकरार से अशहार के लिए मुख्तलिफ पैमाने मुकर्रर किए गए हैं। इन पैमानों को बेहर कहते हैं। मसलन बेहर हज़्ज, बेहर रज्स, बेहर रमल, बेहर कामिल, बेहर मुतकारिब। उर्दू में छोटी बड़ी मुस्तहमिल बेहरू की तादाद 100 है, लेकिन इनमें सिर्फ 30 बेहरे ज़्यादा मकबूल है। हर शेर किसी न किसी बेर में होता है। मसलन बेर हज़रत मसन सालिम, हज़ारों ख्वाहिश ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। नंबर 4, तख्ती। शेर को टुकड़े टुकड़े करके बेहर के मुताबिक नापने को तख्ती कहते हैं। मसलन बदलता है आसमान रंग, कैसा कैसा बेहरे मुतकारिब। अगला है नंबर 5, काफिया। ऐसे महवज़न अल्फाज जो शेर के आखिर में बार बार लाए जाए और शेर में तब्दील शुदा सूरत के बावजूद हरूफ और हरकत यहसा हो। रंजिश ही सही दिल में दुकाने के लिए आ, रंजिश ही सही दिल में दुकाने के लिए आ पैर से मुझे छोड़ के जाने के लिए आ। एक ही या यानी नंबर 4 रदीफ, एक या एक से ज़्यादा अल्फाज जो किसी शेर के आखिर में काफ़िए के बाद जो कि तू दोहराया जाए। मसलन मर्तबा दबाला शेर में के लिए। ये रदीफ जो होता है, ये काफिया जो होता है ये रदीफ से पहला आता है। ये नोट कर ले कि काफिया रदीफ से पहला आता है और रदीफ जो होता है ये आखिर में आता है। मसलन मंदता बालाश में रंजे से ही सही दिल ही दुकाने के लिए आप पैर से मुझे छोड़ के जाने के लिए। एक और बात नोट कर ले कि काफिया जो होता है इसकी आवाज़ एक जैसी होती है, लेकिन इनके अल्फाज जुदा होते हैं। मसलन इसी शेर में जो काफिया है, जो हम काफिया अल्फाज है, दुकाने और जाने, अगर आप इसको देख ले
تو یہاں پر آوازیں بالکل ایک جیسی ہے لیکن ان کی الفاظ بالکل مختلف ہے. لیکن ردیف جو ہوتا ہے وہ بالکل دونوں شعروں میں یعنی دونوں مصروں میں بالکل ایک جیسا ہوتا ہے. جیسا کہ یہاں پر جو دیا گیا ہے ردیفہ ادھر بھی کے لیے آ، یعنی پہلے شعر میں رنجش ہی سے ہی دل ہی، یہاں پر دکانیں، اور دوسرے شعر میں یہ جانے، یہ دونوں ہم کافیہ الفاظ ہے. اور کافیہ الفاظ جو ہوتے ہیں یہ ردیف سے پہلے آتے ہیں، اس کے بعد ردیف آتا ہے. اور اس میں جو ردیف ہے کے لیے آ اور یا بھی کے لیے آ، یہ دونوں ردیف ہے. اور ردیف کے جو الفاظ ہوتے ہیں بالکل ان کی آواز بھی ایک جیسی ہوتی ہے اور دونوں الفاظ ایک جیسے ہوتے ہیں. لیکن کافیہ کے جو الفاظ ہوتے ہیں ان کی آوازیں ایک جیسی ہوتی ہے لیکن ان کے الفاظ بالکل معنی کے لحاظ سے بھی اور لکھنے کے لحاظ سے بھی بالکل ایک دوسرے سے جدا ہوتے. تو یہ فرق نوٹ کر لے، کیونکہ ردیف اور کافیہ سے یہ NTS میں، پبلک سروس کمیشن میں، ریٹا والے اس سے اکثر پولیس کے پیپر میں، ٹیچنگ کے جابز میں، جونیئر کلرک کے جابز میں، آفس اسسٹنٹ میں، جتنے بھی پبلک سروس کمیشن ہے، KP پبلک سروس کمیشن، پنجاب پبلک سروس کمیشن، فیڈرل پبلک، ان سب سے یعنی ردیف اور کافیہ پر لازماً سوال آتے ہیں. کبھی کبھار اس کے تحریف کے بارے میں پوچھتے ہیں، کبھی کبھار کوئی شعر لکھ دیتے ہیں کہ اس میں ردیف کون سا ہے، اس میں کافیہ کون سا ہے، تو اس کو ضرور یاد کر لے. اب ہم جاتے ہیں نمبر 7 مطلع کی طرف. غزل یا قصیدے کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، یعنی جب کوئی قصیدہ یا غزل لکھتے ہیں اس کا پہلا جو شعر ہوتا ہے اس کو مطلع کہتے ہیں. مطلع میں دونوں مصرے ہم کافیہ اور ہم ردیف ہوتے. اور یہ بھی نوٹ کر لے کہ یہ دونوں جو مصرے ہوتے، کافیہ ہوتے، یہ دونوں جو ہم کافیہ اور ہم ردیف ہوتے. مثلا اندر دوبارہ شعر، دل رنج ہی دل ہی دکانے کے لیے آپ پیر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے جا. نمبر 8 حسن مطلع. مطلع کے بعد آنے والا شعر بھی اگر اسی کافیہ اور ردیف میں ہو تو اسے حسن مطلع کہتے ہیں. یعنی حسن مطلع، مطلع کے بعد آنے والا شعر بھی، یعنی مطلع کے بعد اگر کوئی شعر اسی کافیہ اور ردیف میں ہو، جو کافیہ اور ردیف پہلے شعر میں آیا ہے، اگر وہی کافیہ اور ردیف دوسرے شعر میں بھی آ جائے تو اسے حسن مطلع کہتے ہیں. نمبر 9 مقطع. غزل یا قصیدے کا آخری شعر جس میں اپنا شاعر اپنا جو آخری شعر کا غزل یا قصیدے کا، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو مطلع کہتے ہیں. جیسے یہاں پر درد کا ایک شعر ہے، درد کچھ معلوم ہے یہ لوگ سب کس طرف سے آئے تھے کدھر چلے. بیت 10 بیت. کسی غزل کا ایسے شعر کو کہتے ہیں جو نہ مطلع ہو اور نہ مقطع ہو. یعنی بیت شعر کے درمیان میں جو کوئی شعر ہو، غزل کے درمیان میں کوئی شعر ہو جو نہ مطلع ہو اور نہ مقطع ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ بیت کہتے ہیں. نمبر 11 فرد. اس شعر کو کہتے ہیں جو اکیلا ہی کہا گیا ہو. یعنی شعر میں آپ نے اکثر یا غزل میں یا نظم میں اس میں تو تقریباً 5-6 اشعار ہوتے ہیں، لیکن جب کوئی شعر مثال کے طور پر کوئی آپ شعر جو کسی بڑے غزل یا نظم سے نہیں لیا گیا ہو وہ لے لے، وہ شعر جو اکیلا ہی کیا گیا ہو، خواہ وہ مطلع کی صورت میں ہو یا بیت کی یا مطلع کی یا مقطع کی صورت میں ہو، مگر غزل یا قصیدے یا مثنی وغیرہ کا ایک شعر نہ ہو. یعنی غزل کا یا قصیدے کا یا مثنی کا شعر نہیں ہو لیکن ایک کا اکیلا شعر کہا گیا ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مثنوی کہتے ہیں. جسے یہاں پر ایک اس کو فرد کہتے ہیں. پل کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر ہرے کا جی مردینہ دا پہ کلام نر منازک بے اثر. بیت الغزل. نمبر کسی غزل کا بہترین شعر بیت الغزل کہلاتا ہے. مثلا رن سے ہو گر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے ہم، مشکلیں مجھ پر پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی. نمبر 13 محمد. او نظم جس کے ہر بند میں 5 مصرے ہو، جیسے سودا کا مشہور محمد شہر آشوب وغیرہ. مسدس. نمبر 2 او نظم جس کے ہر بند میں 6 مصرے ہو، جیسے مولانا حسین حالی کی مسدس مدجر اسلام. یہ مسدس جو ہے یہ سب سے پہلے مولانا الطاف حسین حالی نے متعارف کرایا تھا. نمبر 5 شعر آشوب. اور نظم جس میں ملک، زمانہ اور شعر کی ہام زبخاری اور تباہی کا ذکر کیا جائے، مثلا سودا کی نظم، شہر آشوب وغیرہ. وسوحت
نمبر 2 وہ نمبر جس میں شاعر محبوب کے خلاف اعلان بغاوت کر کے اسے جلی کٹی سنائے اور طنز تحریر سے کام لے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مثلا مومن کی وضاحت کا مطلب ہے آب اور اسے لو لگائیں گے ہم، جو شمع تجھے جلائیں گے ہم. فی الحال بس اتنا ہی. یہ ویڈیو یہاں پر ختم کرتے ہیں کیونکہ جتنے بھی ہمارے پاس یعنی اصلاحات نظم تھے وہ یہاں پر ختم ہو گئے. اس کے بعد ہم اردو کے ایک اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.